بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کے ٹیوٹوریل میں آپ سیکھیں گے کہ آپ اپنی یوٹیوب کی ویڈیو پر زیادہ ایڈز کیسے لگا سکتے ہیں۔ زیادہ ایڈز لگانے کا فائدہ آپ کو یہ ہے کہ اس پر کلکنگ کے آپ کو پیسے ملیں گے، اور جتنی زیادہ آپ کی ویڈیو کی ایڈز پر کلکنگ ہوگی آپ کی ارننگ اتنی ہی زیادہ ہوگی۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی یوٹیوب کی ویڈیو پر ایڈز کیسے لگا سکتے ہیں۔ یہ ایڈز صرف اس ویڈیو پر لگیں گے جو ویڈیو آپ کی 10 منٹ سے زیادہ کی ویڈیو ہوگی۔ اگر آپ کی ویڈیو 10 منٹ سے کم ہوگی تو آپ کی ویڈیو پر ایڈز نہیں لگ سکتی۔ یہ دیکھیں جی، میرے پاس 21 منٹ کی ویڈیو میں نے اپلوڈ کی تھی، تو اس پر یہ دیکھیں میں نے ایڈز لگائے ہوئے ہیں۔ وہ جہاں سے دیکھیں 1 2 3 4 اس پر 5 ایڈز لگی ہوئی ہیں۔ تو یہ ویڈیو بھی 21 منٹ کی ویڈیو ہے، اور یہ دیکھیں یہ 5 منٹ کی ویڈیو ادھر میرے پاس موجود ہے۔ اس کو میں چلاؤں گا تو اس پر صرف ایک ہی ایڈز ہوگی، اور وہ ایڈز آلریڈی لگی ہوتی ہے۔ یہ دیکھیں 5 منٹ کی ویڈیو ہے اور اس پر صرف ایک ہی ٹیگ لگی ہے۔ اگر ہم اس کو ایڈٹ بھی کریں گے تو یہ ٹیگ زیادہ ٹیگ نہیں لگیں گے۔ زیادہ ٹیگ لگانے کے لیے آپ سب سے پہلے اپنی ویڈیو چوز کریں۔ سب سے پہلے آپ اپنے یوٹیوب کے چینل میں آئیں، اس کے بعد یہ دیکھیں ویڈیو مینیجر کا آپشن ہوگا، یہاں پہ کلک کریں۔ یہ دیکھیں پہلی ویڈیو میری 5 منٹ کی ہے۔ اگر میں اس پر ٹیگ زیادہ ایڈز لگانا چاہتا ہوں تو میں ایڈٹ پہ آؤں، اس ویڈیو میں ایڈز نہیں لگے گا۔ یہ صرف میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ اگر آپ کوشش کریں گے بھی تو آپ کے زیادہ ایڈز نہیں لگ سکتے۔ یہ دیکھیں جب یہ پورا پیج ریلوڈ ہو جائے تو آپ مونیٹائزیشن پر کلک کریں۔ تو یہ دیکھیں یہاں پر نیچے کچھ بھی شو نہیں ہو رہا ابھی۔ یہاں پر یہ دیکھیں یہ میری ویڈیو ہے 17 منٹ کی، اس کو ایڈٹ کرتا ہوں۔ جیسے یہ ریلوڈ ہو جائے اور نیچے آپ کا سارا ڈیٹا آ جائے تو پھر آپ مونیٹائزیشن پر کلک کریں، اور یہ دیکھیں کہ آپ کے پاس ایڈز کا آپشن موجود ہے۔ اس ویڈیو میں ایڈز کا آپشن نہیں ہے کیونکہ یہ ویڈیو آپ کی 10 منٹ سے کم کی ویڈیو ہے۔ یہ دیکھیں 5 منٹ کی ویڈیو ہے آپ کی، تو اس لیے اس میں آپ ایڈز نہیں لگا سکتے۔ اور یہ دیکھیں یہ 17 منٹ کی ویڈیو آپ کے سامنے ہے، تو اس میں ایڈ، یہ دیکھیں یہاں پر آپشن ہے انسرٹ ایڈ کا، اس پر کلک کریں گے تو آپ اس کو اٹھا کر کہیں بھی لگا دیں، اور پھر انسرٹ پر کلک کر کے اپنی مرضی سے جتنے مرضی ایڈ آپ لگا سکتے ہیں۔ چار پانچ یا آپ اپنی مرضی کے جتنے بھی ٹیگز لگانا چاہتے ہیں اتنے لگائیں، اور اس کے بعد سیو چینج پر کلک کر دیں۔ اس طرح آپ کی ویڈیو جب بھی آن کرے گا تو آپ کے ایڈز پر اگر کوئی کلک کرے گا تو اس کی آپ کو ارننگ ملے گی۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ۔